إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. قابل احترام حاضرين الجمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہمہ قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. یہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن، جو زندگی کے سب سے افضل ترین دن ہیں، ایسے بہترین دن ہمیں نصیب فرمائے جس کی آج 8ویں تاریخ ہے. 10 تاریخ تک ان 10 دنوں کا سلسلہ ہے، جن 10 دنوں کی نیکیاں اللہ تعالیٰ کو زندگی بھر کی تمام نیکیوں قربانیوں جہاد سے کہیں زیادہ افضل کہیں زیادہ پسندیدہ ہیں. ان دنوں کو اللہ کے ذکر، اللہ کی تکبیر، اللہ کی بڑائی، اللہ کی کبریائی کے ذریعے آباد رکھنا چاہیے. معزز حاضرین، ان دنوں میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بازار نکل جایا کرتے، بازار میں تکبیر کہتے، خرید و فروخت میں مشغول تاجر حضرات کو جب ان کی تکبیر سنائی دیتی تو انہیں بھی یاد آتا، وہ بھی تکبیر کہتے، پھر بازار تکبیر سے گونج اٹھا کرتا تھا. تو چاہے آپ گھر پہ ہوں، چاہے آپ بازار میں ہوں، ہر حال میں کوشش یہ ہونی چاہیے کہ بکثرت اللہ کی تکبیر، اللہ کی بڑائی، اللہ کا ذکر زبانوں پہ جاری رہے. خصوصی طور پر 9ویں تاریخ کی صبح سے
یعنی کل کی صبح، کل کی فجر سے لے کر کے 13ویں تاریخ کی سورج کے غروب تک، مغرب سے پہلے تک کثرت سے تکبیر کہنا، یہ سنت نبوی ہے، سنت صحابہ ہے. کل جو کہ 9 تاریخ ہے، پھر 10ویں تاریخ، 11ویں تاریخ، 12ویں اور 13ویں تاریخ، جو 4 دن قربانی کے دن ہیں، ان دنوں میں عرفہ کے دن کو ملا کر کے 5 دن بکثرت اللہ کی بڑائی بیان ہونی چاہیے، تکبیر ہونی چاہیے. عام دنوں کے مقابلے میں، عشر ذی الحجہ کے مقابلے میں، ان دنوں کی تکبیر کا خصوصی طور پر سلف صالحین اہتمام کیا کرتے تھے. نمازوں کے بعد ہو، نماز سے پہلے ہو، دکانوں میں ہو، تجارتوں میں ہو، گھروں میں ہو، غرض یہ کہ بکثرت اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، اسی طریقے سے دوسرے اور الفاظ اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ، یا پھر دوسرے اور الفاظ اللہ اکبر اللہ اکبر و اجل اللہ اکبر علی ما ہدانا، تکبیر کے الفاظ ہونے چاہیے. ان دنوں کو جو افضلیت حاصل ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں ارکان 5 ارکان اسلام کو جمع کر دیا. اس میں توحید ہے، تکبیر کے ذریعے، لا الہ الا اللہ کے کلمے کے ذریعے بندہ اللہ کی توحید کو بلند کرتا ہے. اس میں نماز ہے، اس میں روزہ مسنون ہے، روزہ رکھنا ایک نیکی کا عمل ہے. 9ویں تاریخ کے روزے کو، عرفہ کے روزے کو نبی کریم علیہ السلام نے بڑا مقام دیا ہے. 2 سال کے گناہوں کی مغفرت کی، اللہ کے نبی علیہ السلام نے اللہ سے امید کا اظہار کیا ہے. 10ویں تاریخ کو قربانیوں کا دن ہے، جس کے تعلق سے اللہ کے نبی فرماتے ہیں افضل الایام عند اللہ یوم النحر، کہ سب سے افضل دنوں میں بہترین دن یہ ہے، سب سے افضل دن یہ ہے کہ 10ویں تاریخ، جس دن اللہ کے نام پر قربانیاں کی جاتی ہیں. تو معزز حاضرین، ہم میں سے ہر کوئی اپنی طاقت کے حساب سے قربانی اللہ کے نام پر ضرور پیش کرے. یہ قربانی در حقیقت ہمیں سنت ابراہیمی کی یاد دلاتی ہے کہ کس طریقے سے اللہ کے حکم پر ایک باپ نے اپنے بیٹے کو، جو کہ بالکل بڑھاپے میں پیدا ہوا تھا، اللہ کے حکم پر، اللہ کے نام پر اس کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کو امتحان مقصود ہے، اللہ تعالیٰ کو بیٹوں کو ذبح کرنا مقصود نہیں تھا. اللہ تعالیٰ ایمان کو جانچنا چاہتا تھا، قربانی کو پہچاننا چاہتا تھا کہ بندہ اللہ کی خاطر کیا کیا قربان کر سکتا ہے. اپنے جگر کے ٹکڑے کو اللہ کے نام پہ قربان کرنے کی اس کے اندر وہ حیثیت ہے کہ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ جاننا چاہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے اس قربانی کو قبول کیا، اور رہتی دنیا تک، قیامت تک کے لیے اس کو تمام لوگوں کی خاطر ایک سنت ابراہیمی قرار دے دیا. معزز حاضرین، قربانی اگرچہ جانور کی دی جاتی ہے، اور اس جانور کا نہ اللہ کو گوشت چاہیے نہ اللہ کو خون چاہیے، اس جانور کی قربانی کے ذریعے اللہ تعالیٰ جو دیکھنا چاہتا ہے، اس کے تعلق سے اللہ نے فرمایا لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، نہ گوشت اللہ کو پہنچے گا نہ خون اللہ کو پہنچے گا. اگر کوئی چیز اللہ کو پہنچتی ہے، تمہارے دلوں کا تقوی، تمہارے دلوں کی حالات، تمہارے دلوں کی کیفیت، ایمان کا جذبہ، یہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ جانچنا چاہتا ہے. تو اللہ کی خاطر، اللہ کو رضا کرنے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے قربانی کریں، گوشت کھائیں، خود استعمال ضرور کریں، لیکن دلوں کی کیفیت کو، دلوں کے ایمان کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں، دلوں کے ایمان کو اللہ کو دکھائیں کہ آپ کے اندر قربانی کا کس حد تک جذبہ ہے. معزز حاضرین، ظاہری طور پر دیکھیں تو انسان کو بڑا پسند ہوتا ہے کہ قربانی کرے، گوشت کھائے، دوسروں کو بانٹے، رشتہ داروں میں بانٹے، پڑوسیوں میں بانٹے، اچھا لگتا ہے اس کو. لیکن جو اس کے مقاصد میں سے ایک مقصد ہے، جو اس کی حکمتوں میں سے ایک حکمت ہے، وہ یہ حکمت کہ انسان اپنی حقیقی زندگی میں کہاں تک اپنی خواہشات کو، کہاں تک اپنی دنیوی زندگی کو اللہ کے نام پر قربان کرنے کا جذبہ رکھتا ہے. وہ ابراہیم تھے جنہوں نے اپنے بیٹے کو اللہ کے نام پر قربان کرنے کا جذبہ دکھایا. اللہ نے ہمیشہ کے لیے سنت بنا دیا
اب یہ ہماری آزمائش ہے، یہ ہماری آزمائش ہے کہ ہم اللہ کے نام پر کیا قربان کر سکتے ہیں۔ اگرچہ کہ بیٹوں کی قربانی کا اللہ نے ہمیں حکم نہ دیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے جو شریعت ہمارے سامنے بیان کی ہے، اس شریعت کی پابندی کرتے ہوئے، اس شریعت پر اپنے آپ کو چلاتے ہوئے، اپنے نفس کی قربانی، بیوی بچوں کی قربانی، بیوی بچوں کی خواہشات کی قربانی، اور بعض اوقات انسان اپنے نفس کی خواہشات کی قربانی، یہ قربانیاں در حقیقت مقصود ہوتی ہیں کہ دیکھے بندہ ان قربانیوں کو کہاں تک اللہ کے نام پہ پیش کر سکتا ہے، کہاں تک اللہ کے نام پہ اپنی خواہشات کو قربان کر سکتا ہے۔ معزز حاضرین، اپنے دلوں میں ایمان کے جذبے کو بھرے، ایمان کا جذبہ اپنے دلوں میں لائیں، ایمان کے جذبے کو اپنے دلوں میں لا کر کے اپنے دلوں کے تقوی کو اللہ کو دکھائیں۔ یہ جانور بہت کچھ اللہ کے نام پہ نہیں کرتے، حقیقت میں دلوں کا تقوی ہے جو اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے۔ معزز حاضرین، اس قربانی کی بڑی حکمتیں ہیں۔ ان قربانی کی حکمتوں میں ایک حکمت یہ بھی ہے کہ اللہ کے تقرب کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ کہیں پر آپ اللہ کے نام پر قربان کر کے خود گوشت استعمال کر کے اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کریں، کہیں پر اپنا پیسہ اللہ کے نام پہ لگا کر، اللہ کے نام پہ خرچ کر کے، غریبوں میں بانٹ کر کے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں، اور کہیں آپ اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے کے لیے، اللہ کی رضامندی پانے کے لیے اپنے نفس کو قربان کریں، اپنی نیند کو قربان کریں، اپنے پیسے کو قربان کریں، اپنی خواہشات کو قربان کریں، قربان کر کے اللہ سے تقرب حاصل کرنے کی کوشش کریں، اللہ سے نزدیک ہونے کی کوشش کریں۔ یہ حکمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف احادیث کی روشنی میں ہمارے سامنے رکھی ہیں۔ معزز حاضرین، انہیں حکمتوں میں ایک حکمت یہ بھی ہے کہ انسان اللہ سے قریب ہونے کے لیے جب تک انبیاء کی سنت کو نہ اپنائے، اللہ کی نزدیکی اسے حاصل نہیں ہو سکتی۔ نبیوں کی سنت، خصوصی طور پر محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو اپنانا، یہ انسان کی کامیابی، انسان کی قربانی، اور انسان کو اپنے آپ سے اللہ سے قریب کرنے کا ایک ذریعہ ہے۔ اللہ کے نبی کی کسی سنت کو بندہ معمولی نہ سمجھے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ہر حکم کی پیروی کرنے کی کوشش کرے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو اپنے سامنے دنیا کا سب سے پسندیدہ عمل بنا کر کے رکھے۔ جب تک یہ اس کے اندر نہ ہو، یاد رکھے قربانیاں حقیقت میں کوئی معنی نہیں رکھتی۔ یہ قربانی کیا ہے؟ سنت ابراہیمی ہے، سنت نبوی ہے، جس کی اقتداء میں بندہ اللہ کے نام پر جانور کی قربانی پیش کرتا ہے۔ معزز حاضرین، سنتوں کے تعلق سے کوئی بندہ اپنے ذہن میں یہ خیال نہ رکھے کہ سنتیں آپشنل ہیں، فرض ہوتا ہے، سنتوں میں بندوں کو اختیار ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ اگر وہ اللہ کے نبی کی سنتوں سے محبت رکھے، یہ اللہ سے محبت ہے، اللہ کے نبی کی سنتوں کی پیروی کرے، یہ اللہ کے احکام کی پیروی ہے، اللہ کے نبی کی سنتوں کو اپنائے، یہ اللہ سے قریب ہونے کا ذریعہ ہے، ایسا مسئلہ نہیں ہے جیسا عام طور پر لوگوں کی سمجھ ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں سنت گویا ایک آپشنل چیز ہے، اختیاری چیز ہے، بندہ کر لے، نہ کرے، ایسی بات نہیں ہے۔ اگر اللہ کی قربت وہ چاہتا ہے، قیامت کے دن اللہ کے نبی کی سفارش وہ چاہتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ کے نبی کی سنتوں کی پیروی کرنے، اللہ کے نبی کی سنتوں کی پابندی کرنے کی کوشش کرے، چاہے چھوٹی سنت کیوں نہ ہو، کسی سنت کو معمولی تصور نہ کرے۔ یہ درس ہمیں قربانی دیتی ہے، اور یہ قربانی ہمیں یہ بھی بتاتی ہے کہ سنتیں صرف یہ نہیں ہیں کہ بندہ اپنی من پسند سنتوں کو لے، من پسند اعمال کر لے۔ حقیقت میں سنت کی اتباع یہ ہے، چاہے من کو پسند ہو، چاہے من کو برا لگے، چاہے بدن کو پسند ہو، چاہے بدن میں تکلیف ہو، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو ہمیشہ اپنا طرہ امتیاز بنائے رکھے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی اتباع کو ہمیشہ زندگی کا ایک طرز بنا کے رکھے۔ حقیقت میں قربانی ہمیں درس دیتی ہے۔ اور معزز حاضرین، صبح کرناٹک میں بعض جانوروں کی قربانیاں، جیسے گائے وغیرہ کی قربانی سے روکا گیا ہے۔ غریبوں کے لیے ایک بہترین موقع تھا کہ وہ قربانی میں کوئی حصہ مل لیتے، گوشت کچھ کلو ان کے گھر آ جاتا، ان ضیافت کے دنوں میں گوشت کھا لیا کرتے تھے، لیکن
حکومت کے احکام کی پابندی کرتے ہوئے، حکومت کے احکام کی پابندی کرنا لازم ہے، اس کی پابندی کرتے ہوئے قربانیاں بڑے جانوروں کی عام طور پر نہیں ہو پا رہی ہیں، تو ایسے حالات میں میں اپنے ان ساتھیوں سے، ان بھائیوں سے گزارش کروں گا جن کو اللہ نے حیثیت دی ہے، جن کو اللہ نے پیسہ دیا ہے، جن کو اللہ نے طاقت دی ہے، بکروں کی قربانیاں کریں، اگر ان کی طاقت ہے ایک سے بڑھ کر کے قربان کریں، ایک سے بڑھ کر کے جانور اللہ کے نام پر خرچ کریں، اور ان غریبوں تک جو ہر ماہ ہر سال اللہ کے اس ضیافت کو، مہمان نوازی کو قبول کرتے، گوشت کا استعمال کیا کرتے تھے، حکومتوں کی پابندیوں کی وجہ سے، پیسوں کی کمی کی وجہ سے وہ بکرا نہیں خرید سکتے، بکرے میں حصہ ملنا نہیں ہوتا، گائے میں حصے ہوتے ہیں، اونٹ میں حصے ہوتے ہیں، یہ مکمل ایک بکرا ایک گھر کی طرف سے دیا جا سکتا ہے، ان کی طاقت نہیں ہے بکرا قربان کرنے کی، اور حصے ان کے لیے میسر نہیں ہے، تو ایسے حالات میں جن کو اللہ نے حیثیت دی ہے، جن کو اللہ نے طاقت دی ہے، وہ ایک نہ صحیح ایک سے بڑھ کر کے قربانی پیش کرے تاکہ غریبوں کو گوشت مل سکے، غریبوں کو گوشت مل سکے، اس کا خصوصی طور پر اہتمام کریں۔ ابو داؤد کی روایت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں ایک مرتبہ کچھ بدو حضرات آ گئے، دوڑتے ہوئے آئے اور اس امید میں آئے کہ مسلمان لوگ قربانیاں کرتے ہیں، قربانی کا گوشت ہمیں ملے گا۔ اللہ کے نبی نے جب دیکھا، اللہ کے نبی نے دیکھا کہ یہ لوگ پریشان حال ہیں، یہ لوگ محتاج ہیں، اللہ کے نبی نے صحابہ کو حکم دیا، اللہ کے نبی نے بتایا کہ تم جو قربانی پیش کرو اس میں سے صرف 3 دن کا گوشت اپنے پاس رکھ کر کے باقی پورا اٹھا کر کے بانٹ دو، باقی مکمل تقسیم کر دو۔ اللہ کے نبی نے اس وقت کی حاجت کا، اس وقت کے ضرورت مندوں کا پورا خیال رکھا۔ اس سنت کے اتباع میں ہم مسلمانوں کو چاہیے، حیثیت والوں کو چاہیے کہ وہ جو قربانی نہ کر سکے ہوں، جو قربانی نہ دے پائے ہوں، ایسے تک قربانی کا گوشت پہنچانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ قربانیاں زیادہ پسندیدہ ہوتی ہیں کہ جس میں اللہ کے نام پر قربانی کی جاتی ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ادخروا لثلاث وتصدقوا ما بقي، 3 دن کا رکھ لو، باقی پورا اٹھا کر کے تم اٹھا کر صدقہ کر دو۔ اگر کوئی اس پہ عمل کر کے آج کرنا چاہے اس کے لیے چھوٹ ہے، اگر رکھ کر کے کھانا چاہے اس کے لیے چھوٹ ہے۔ الحمدللہ شریعت مکمل ہے، لیکن شریعت میں ایسے حالات کا خاص طور پہ کچھ ایسا خیال رکھا گیا ہے کہ ایسے حالات میں بندہ ایک سے بڑھ کر کے قربانی پیش کرے۔ معزز حاضرین، دکھاوے کے لیے قربانیاں پیش کرنا کوئی معنی نہیں رکھتا، اللہ تعالیٰ کو دکھاوے پسند نہیں ہیں، دکھاوے والا عمل اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا، بلکہ عمل کرنے والے کے منہ پہ اٹھا کر پھینک مارتا ہے۔ تو قربانی دکھاوے کی خاطر بندہ ایک سے زیادہ جانور کرے، یہ نیت اس کے اور اللہ کے درمیان ہے، لیکن اللہ نے حیثیت دی ہو تو ایک سے زیادہ جانور بھی قربان کرنا اللہ کے نبی کی سنت ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام 2-2 بکرے ذبح کرتے تھے، ایک اپنی طرف سے کہتے میرے اور میرے گھر والوں کی طرف سے، اور ایک کے تعلق سے کہتے کہ میری امت کے جو لوگ قربانی نہ پیش کیے ہوں ان کی طرف سے میں نے قربانی پیش کر دی۔ یہ اللہ کے نبی کی خصوصیت ہے، یہ اللہ کے نبی کے ساتھ خاص ہے کہ اللہ کے نبی اپنی امت کی طرف سے قربانی کیا کرتے تھے۔ اور جب اللہ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو حجۃ الوداع میں حج کا موقع دیا، اللہ کے نبی نے اپنی طرف سے 100 اونٹ ذبح کیے، اللہ کے نبی نے اپنی طرف سے 100 اونٹ ذبح کیے، مکمل اونٹ کے گوشت بٹوا دیے، اونٹ کا گوشت تقسیم کروا دیا، خود بھی استعمال کیا، دوسروں کو بھی دیا۔ تو اس طریقے سے غریبوں کا خیال کرتے ہوئے ایک سے زیادہ اگر بندہ قربانی کرنا چاہے تو الحمدللہ یہ اچھی بات ہے، اور ضرورت کے اعتبار سے اس قسم کے اعمال کو بندوں کو اپنانا چاہیے۔ اور معزز حاضرین، بالکل ان افضلیت کے دنوں میں سب سے افضل دن 10ویں تاریخ کا دن ہے، 10ویں تاریخ کو قربانی بڑی افضل ہے۔ جو بندہ 10 کو نہ کر پائے اس کے لیے 11 تاریخ ہے، 12 تاریخ ہے، 13 تاریخ ہے، 13 تاریخ کی شام تک، 13 ذی الحجہ کے سورج کے غروب ہونے تک قربانی کی اسے اجازت ہے، جب اسے میسر ہو وہ اللہ کے نام پہ قربانی ضرور پیش کرے۔ 10ویں تاریخ عید کا دن ہے، عید الاضحیٰ اس دن منائی جاتی ہے، عید الاضحیٰ میں سنت یہ ہے کہ بندہ عیدگاہ میں نماز پڑھے۔ عیدگاہ میں نماز پڑھنے کی اگر کوئی مشکل ہو، جیسے آلات کے اعتبار سے بارشیں ہوں یا کوئی اور مسئلہ ہو، تو اپنی اپنی جامع مساجد میں عیدگاہ کا، عید کی نماز کا اہتمام کیا جا سکتا ہے۔ عید کی کچھ سنتیں ہیں، ان میں سے بعض سنتوں کا میں تذکرہ کر دوں۔ عید کی سنتوں میں سے ایک سنت یہ ہے کہ عید کی نماز وقت پہ پڑھی جائے، اور اس کا وقت یہ ہے کہ سورج کے طلوع ہونے کے فوری بعد جب ایک نیزہ اوپر سورج چڑھ گیا ہو، فوری عیدگاہ کے لیے نکل جائیں۔
عیدگاہ میں جا کر کے نماز پڑھیں. اور عید الاضحیٰ کی سنتوں میں ایک سنت یہ ہے کہ عید الاضحیٰ سے پہلے جو قربانی کرنا چاہتا ہو وہ قربانی کے بعد ہی اپنے کھانے پینے کی ابتدا کرے. کوشش اس بات کی ہو کہ اس دن وہ اللہ کے نام پر جو بندہ قربانی کرنا چاہتا ہے قربانی کے گوشت سے کھانے پینے کی ابتدا کرے. بھوکا پیاسا جائے واپس آئے قربانی پیش کرے. کسی کو دوا کی ضرورت ہے, کسی کو پانی کی ضرورت ہے, وہ استعمال کر سکتا ہے, یا کوئی بیمار ہے کچھ کھانا چاہتا ہے کھا سکتا ہے, لیکن سنت یہ ہے, افضل یہ ہے کہ اپنے قربانی کے گوشت سے کھانے پینے کی اس لیے ابتدا وہ کرے. اور معزز حاضرین, عید کے احکام میں ایک حکم یہ بھی ہے کہ آپ تکبیر کہتے ہوئے جائیں, تکبیر کہتے ہوئے آئیں. عید الفطر میں تکبیر کہتے ہوئے جاتے ہیں, نماز کے ساتھ تکبیر ختم ہو جاتی ہے, عید الاضحیٰ میں تکبیر باقی رہتی ہے, اگلے 3 دنوں تک تکبیر کہنی ضروری ہوتی ہے. یہ سنت اللہ کے نبی علیہ السلام کی ہے. تو اس تکبیر کو اپنے زندگی میں ان دنوں میں خاص طور پر اہتمام کے ساتھ رکھے. عیدگاہ کو جاتے ہوئے ایک راستہ لے, واپس ہوتے ہوئے دوسرے راستے سے لوٹ کر کے آئے. یہ نبی کریم علیہ السلام کی سنت ہے. اور عیدگاہ کو جانے سے پہلے غسل کر لیں, غسل کا اہتمام کر لیں, اچھے کپڑے جو اس کے پاس ہو سکتے ہوں اچھے کپڑے پہن لیں, خوشبو کا استعمال کریں. ان تمام سنتوں کو اپناتے ہوئے ایک راستے تکبیر کہتے ہوئے عید کو جائیں اور دوسرے راستے لوٹ کر کے آئیں. یہ نبی کریم علیہ السلام اور صحابہ کی مختلف سنتیں ہیں جو عید کے آداب میں ہمیں بیان کی گئی ہیں. اور عید کی سنت یہ ہے کہ پہلے عید کی نماز ہوگی, نماز پڑھی جائے گی زائد تکبیرات کے ساتھ, اس کے بعد عید کا خطبہ ہوگا. عید کے خطبے میں اللہ کے نبی نے اختیار دیا ہے, بندہ چاہے بیٹھے چاہے اٹھ کے آ جائے آ جائے. جیسے جمعہ کا خطبہ سننا لازمی ہے ویسے عید کا خطبہ سننا لازمی نہیں ہے, لازمی نہیں ہے. اگر کوئی اٹھ کے آنا چاہتا ہے تو اسے اجازت ہے, لیکن بیٹھ کر کے سن کر کے آئے تو اس کے لیے افضل ہو. ہو سکتا ہے کہ خطیب کا کوئی کلمہ, خطیب کی کوئی بات اس کے ذہن میں بیٹھ جائے, اس کے دل و جان میں سمو جائے اور اس کی زندگی میں کوئی سدھار پیدا ہو جائے. تو یہ کچھ سنتیں ہیں جو عید سے متعلق ہیں. تو اللہ کی خاطر اس عید کی خوشی کو محسوس کریں اور عید کی خوشی میں اپنے تمام لوگوں کو شامل کریں. خاص طور پر قربانی میں غریب لوگوں کو شامل کرنے کی کوشش کریں, اور خاص طور پر قربانی میں غریب لوگوں تک گوشت کو پہنچانے کی کوشش کریں. ہو سکتا ہے کہ اس کی دعا آپ کو لگ جائے, آپ کی زندگی میں کوئی سدھار ہو جائے, آپ کی مشکل میں کوئی آسانی پیدا ہو جائے, آپ کے قرض کی ادائیگی میں کوئی آسانی پیدا ہو جائے, آپ کی بیماری میں کمی ہو جائے. اللہ کے نام پر اللہ کے بندوں کو کھلائیں اور اللہ سے مغفرت کی, اللہ سے خیر و برکت کی امید رکھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بابرکت دن عید کے دن کو اللہ تعالیٰ ہمیں خیر و خوبی کے ساتھ اور پورے اطمینان امن و امان کے ساتھ گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, أما بعد. معزز حاضرین, قربانی یہ اللہ کی رضا مندی حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے, اللہ کو راضی کرنے کا ایک ذریعہ ہے. اپنے خلوص دل کے ساتھ, اپنے اخلاص کے ساتھ اللہ کے نام پہ قربانی پیش کریں. جیسا میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کو آپ کا اخلاص پہنچے گا, آپ کا خلوص پہنچے گا. اللہ تعالیٰ کو آپ کی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, تو اپنے دلوں کے خلوص کو اللہ کے لیے پیش کریں, اپنے دلوں کے اخلاص کو اللہ کے نام پر پیش کرنے کی کوشش کریں. اور قربانی میں جو کچھ آداب ہیں ان آداب کا خاص طور پہ خیال رکھیں. جانور کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرنا, اسے تکلیف نہ پہنچانا, اس کے ساتھ حسن سلوک کرنا, نبی کریم علیہ السلام نے اس کا خاص طور پہ حکم دیا ہے. ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء, اللہ کریم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حسن سلوک کو ہر معاملے میں واجب قرار دیا ہے, ہر معاملے میں حسن سلوک واجب ہے. فرماتے ہیں نبی کریم علیہ السلام, فَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَ, اگر ذبح کرو تو اچھے سے ذبح کرو, احسان کے ذریعے ذبح کرو, احسان کرتے ہوئے ذبح کرو.
تکلیف پہنچاتے ہوئے ذبح نہ کیا جائے. تو معزز حاضرین، جانور کے ساتھ حسن سلوک کرنا اور بہتر طور پر نرمی سے استقبال قبلہ کرتے ہوئے، چاقو کو اچھے سے تیز کرتے ہوئے، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے قربانی کی جو دعا ثابت ہے اس دعا کو پڑھتے ہوئے، اور اگر اس کا بھی ذکر کر دے کہ کس کی طرف سے قربانی ہے، یہ تمام سنتوں میں سے ہے. قبلہ رخ کریں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جانور کو قبلہ رخ کرتے تھے، کر کر ذبح کیا کرتے تھے. تو اس کا اہتمام کرنا چاہیے، جانور کو قبلہ رخ کر کے اللہ کا نام لے کر کے ذبح کرے، اور جب ذبح کرے تو صحیح طور پر جو صحیح طریقہ ہے اس طریقے سے ذبح کرنے کی کوشش کریں. غلط قسم کی منڈی چاقو لے کر کے جس کی دھار تیز نہ ہو، ایسی چاقوؤں سے یا دوسرے جانوروں کے سامنے جانوروں کو ذبح کرنا یا جانوروں کے سامنے چاقو کو تیز کرنا، یہ تمام چیزیں درست نہیں ہیں، یہ تمام چیزیں درست نہیں ہیں. اور ایسے حالات میں میں اپنے ان بھائیوں کو جو اس پیشے سے منسلک ہیں ان سے خاص طور پر گزارش کرتا ہوں کہ وہ سنتوں کا خیال رکھیں، سنتوں کا خیال رکھیں، جانور کو تکلیف نہ پہنچائیں، جانور کو تکلیف نہ ہونے دیں. اس کا خیال رکھنا یہ خاص طور پر پیشہ وروں کی ذمہ داری ہے، اور اس کا بھی خیال رکھیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی جزار آ کر کے، کوئی قصائی آ کر کے آپ کے جانور کو ذبح کرے، تو جانور کا کوئی حصہ دے کر کے بطور اجرت اس سے کام نہیں لیا جا سکتا، بلکہ آپ کو الگ سے پیسے دینے پڑیں گے. آپ کو الگ سے اس کو پیسے دیں. جانور کا چمڑا دے دیا، جانور کا سر دے دیا، یا جانور کے پیٹ کا سامان دے دیا اور اسی پر اس کو ہٹا دیا، یا اپنی قیمت میں کمی کر لی، یہ چیزیں درست نہیں ہیں. جو اس کی قیمت بنتی ہے وہ قیمت دیں، اور اس کے بعد آپ اسے جو دینا چاہیں آپ کی مرضی کی بات ہے. جانور کے کسی حصے کو قیمت کے بدلے میں دینا یا قیمت کو کم کر کے دینا، یہ شرعاً جائز نہیں ہے. اور معزز حاضرین، قربانی کرتے ہوئے جیسا کہ ابھی میں نے خطبہ اولیٰ میں ذکر کیا کہ کچھ جانوروں کی قربانیوں پر حکومت نے پابندی لگائی ہے، تو ایسے جانوروں کی قربانی نہ کریں، ایسے جانوروں کی قربانی نہ کریں. اور معزز حاضرین، اگر کسی جانور سے کسی قوم کے جذبات اگر جڑے ہیں، تو اسلام ہر ایک سے حسن سلوک کی تعلیم دیتا ہے. حسن سلوک کرتے ہوئے ایسی کوئی حرکت نہ کریں کہ جس سے کسی کے جذبات کو ٹھیس پہنچے، الحمدللہ جانور بہت ہے، بکروں کی قربانی پیش کریں یا اور دوسرے جانور جو بھی حلال ہے ان کی جانوروں کی قربانی پیش کریں. لیکن جن جانوروں کی قربانیوں سے ہم وطنوں کو ٹھیس پہنچ سکتی ہو اور قانون بنتے ہوں، تو ایسے آپ ایسے مسائل میں، ایسے حالات میں اپنے آپ کو خطرے میں نہ ڈالیں. اور خاص طور پر میں ساتھیوں سے گزارش کروں گا کہ تصویریں بنانا، ویڈیو بنانا، ان ویڈیوز کو وائرل کرنا، یہ تمام چیزیں درست نہیں ہیں. جو کام آپ اللہ کے لیے کرتے ہوں، کوشش اس بات کی کریں کہ آپ کے اور اللہ کے درمیان ہو، آپ کے اور اللہ کے درمیان ہو، کسی بندے تک اس کو نہ پہنچایا جائے، اس میں ریاکاری کا کوئی دکھاوا نہ ہو، ریاکاری کا کوئی جذبہ نہ ہو، اس کا خاص طور پہ خیال رکھا جائے. اور قربانی کے جانور کٹ جانے کے بعد قربانی کے جانوروں کی صفائی کا خیال رکھیں، ان کی گندگی کو، ان کی گندگی سے لوگوں کو تکلیف نہ پہنچائیں، پڑوسیوں کو تکلیف نہ پہنچائیں. اللہ سے ڈریں، اللہ کا تقوی اختیار کریں، اور یاد رکھیں اسلام ہمیں پاکی صفائی کی تعلیم دیتا ہے، پاکی صفائی کا خاص طور پہ خیال رکھیں. محلے کے جو ذمہ داران ہیں، کارپوریٹرز ہیں، ان سے تعلق قائم کریں، ان سے ربط کریں، اور اس گندگی کو ٹھکانہ لگانے کا جو صحیح ذریعہ ہو سکتا ہے اس ذریعے کو استعمال کرتے ہوئے اپنے گھر، اپنا آنگن، اپنے گھر کا سامنے والا حصہ، اپنے پڑوسی، اپنی گلی، ان تمام کا، اپنے محلوں کی صفائی کا خاص طور پہ خیال رکھیں. یہ بری بات ہے، یہ بری بات ہے کہ اسلام جہاں پہ اخلاق مسلمان کو سکھائے وہاں پر انسان اپنی بد اخلاقی کا مظاہرہ کرے، اسلام کو بدنام کرے، اسلام سے لوگوں کو دور کرے. خاص طور پر آس پاس اگر غیر مسلمان رہتے ہوں تو ان کا احترام بدرج اولا ہم پر واجب ہوتا ہے. مسلمانوں کے مقابلے رہنے والے غیر مسلمانوں کا احترام کرنا یا ان کو تکلیف پہنچانے والی چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا، یہ ایک مسلمان کے اخلاق ہیں. ہو سکتا ہے یہ اخلاق اس کو اسلام کی طرف کھینچ لائیں، ہو سکتا ہے یہ اخلاق اسے اسلام لانے کا ذریعہ بن جائیں. اور اسی طریقے سے جیسا میں نے کہا، گوشت کی تقسیم میں غریبوں کا خاص طور پہ خیال رکھیں. جس کو اللہ نے حیثیت دی ہے، جس کو اللہ نے طاقت دی ہے، چونکہ بڑے جانور نہیں کٹ رہے ہیں، کئی غریبوں کے گھر ہو سکتا ہے گوشت عید کے دن نہ پہنچ سکے. اگر اللہ نے آپ کو حیثیت دی ہے، ایک سے زیادہ بکرے قربان کریں، پانچ بکرے، دس بکرے، جس کو اللہ نے جو حیثیت دی ہے دو بکرے قربان کر کے غریبوں تک پہنچائیں. جن کے گھروں کو گوشت نہ پہنچتا ہو ان تک پہنچانے کی کوشش کریں. یاد رکھیں، بڑی بڑی نیکیوں میں سے ایک نیکی یہ ہے کہ آپ کسی مسلمان کو خوش کر دیں، کسی مسلمان کو خوش کریں، یہ بھی اللہ کی پسندیدہ نیکیوں میں سے ایک نیکی ہے. اور چرم کے تعلق سے
جمعیت کی طرف سے اعلان ہے وہ یہ ہے کہ چرم کے حوالے سے چرم کسی کے حوالے نہ کریں، قربانی کا چمڑا اپنے پاس رکھیں، بلکہ یہاں لکھا ہے نمک لگا کر اپنے پاس رکھیں، فیصلہ بعد میں لیا جائے گا اور آپ کو فوری اطلاع دی جائے گی کہ آپ کے چرم کو کرنا کیا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ کچھ باتیں تھیں جو اس خطبے میں میں نے آپ کے سامنے رکھنا چاہیں، جو قربانی کے احکام، عید کے احکام اور اسی طریقے سے قربانی کے دن کے اسلامی آداب سے متعلق تھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قربانی کو اللہ کی خاطر پورے اخلاص کے ساتھ اللہ کے دربار میں ہمیں پیش کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قربانی سے جو اصل مقصد ہے، اپنے نفس کی اصلاح، اپنے آپ کی اصلاح، اپنی خواہشات کی قربانی، سنت نبوی کی پیروی، اللہ کے نبی کی سنتوں کو مقام دینا، اللہ تعالیٰ اس کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ ورنہ یہ دن تو اللہ تعالیٰ کی مہمان نوازی کے دن ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں کھلانا پلانا چاہتا ہے، وہ تو ہمیشہ ہمیں کھلاتا ہے۔ ان چار پانچ دنوں میں اللہ تعالیٰ مزید ہمیں گوشت کی نعمت سے مالا مال کرنا چاہتا ہے، تو اس نعمتوں کو قبول کریں اور اخلاص اللہ کو بتائیں، اللہ کو اپنے دلوں کا تقویٰ بتائیں اور اللہ تعالیٰ کی جو حکمتیں اس کے پیچھے ہیں، سنت نبوی کی پیروی وغیرہ، اس کو اپنا کر کے اپنی زندگی کو کامیاب بنانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سنت نبوی کی پیروی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام کی اتباع کرنے والا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی پیروی کرنے والا اور سلف صالحین کے منہج پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہر قسم کی شرک و بدعات سے ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.